أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. اے نبی، جب آپ کے پاس آتے ہیں منافق اور وہ کہتے ہیں کہ ہم گواہی دیتے ہیں، ہم کہتے ہیں، ہم اقرار کر رہے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. واللہ یعلم انک لرسول، اللہ جانتا ہے کہ آپ اس کے رسول ہیں، اللہ سے بڑھ کر اور کون جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. لیکن واللہ یشهد ان المنافقین لکاذبون، اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق جھوٹے ہیں. یہ دل سے بات نہیں کر رہے. اتخذوا ايمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله انهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا ايمانهم جنة، پہلی سٹیج کاذبون کے حوالے سے یہ جھوٹے ہیں، نفاق کی پہلی سٹیج. پھر انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا لیا. اتخذوا ايمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله، انہوں نے اپنی قسموں کو ڈھال بنا کر اور اللہ کے راستے سے رک گئے. خدا کی قسم، یہ مسئلہ تھا، میں اس لیے نہیں جا سکا، میری بیوی بیمار تھی، کوئی دیکھنے بھالنے والا نہیں تھا. انہم ساء ما کانوا یعملون، یہ بہت ہی برا کام ہے جو کر رہے ہیں. ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فطبع علی قلوبہم فہم لا یفقہون. ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، یہ وہ لوگ ہیں جو ایمان لا کر کافر ہوئے ہیں، یہ وہ لوگ نہیں ہیں جو دھوکے ہی سے ایمان میں داخل ہوئے تھے. تھوڑی سی پونجی انہیں ملی تھی ایمان کی، آئے تھے، اس پر بدنیت نہیں تھے، ان کی فطرت نے اپیل کیا تھا اس دعوت نے. لیکن اب جو پاؤں ان کے ہلے ہیں، وہ انہیں کیا پتا تھا کہ یہ شہادت گہے الفت میں قدم رکھنا ہے، لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا، یہ تو انہیں معلوم نہیں تھا. یہ تو معلوم نہیں تھا. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. وہ تو بن گئے تھے مسلمان، جیسے ہی آئے حضور، پورے اوس و خزرج کے قائدین ایمان لا چکے تھے، سارا قبضہ لے آیا، ٹھیک ہو گیا. انہیں کیا پتا تھا کیا کچھ آ رہا ہے اس کے پیچھے. یہ ایمان جو ہے، یہ تو یوں سمجھیے کہ پھر پہنچی آئس برگ ہے، اس کے نیچے جو اصل آیا ہے برف کا ٹوٹا، تو وہ پھر ان کے پاؤں ہیں. اس میں بھی جب تک اقرار ہو اپنی تقصیر کا، تو وہ ضعفے ایمان کہلائے گا، نفاق نہیں. خود من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا، ایسے لوگوں کا علاج بھی سورہ توبہ میں آ چکا ہے. لیکن جھوٹ بہانہ پہلی منزل، جھوٹی قسم دوسری منزل، اور پھر عداوت آگے آئے گی چل کر اسی صورت میں. ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا، اس لیے کہ ایمان لائے پھر کفر کیا. فتوب علی قلوبہم، اب اللہ نے ان کے دلوں پر مہر کر دیے. فہم لا یفقہون، اب یہ تفقہ حقیقی تفقہ سے خالی ہو چکے. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّى يُؤْفَكُونَ. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ، جب اے نبی آپ انہیں دیکھتے ہو کہ جسم آپ کو بڑے اچھے لگتے ہیں، بڑے تن و توش والے. وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ، جب وہ آپ سے بات کرتے ہیں تو آپ بڑے غور سے سنتے ہیں. چودھری لوگ جو ہوئے، سرمایہ دار بھی ہوئے، چودھری بھی ہوئے، تو ان کی حیثیت ہے، تو آپ توجہ سے سنتے ہیں ان کی بات. کَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُسَنَّدَةٌ، اے نبی یہ تو ان سوکھی لکڑیوں کے مانند ہیں جو اپنے بل پر نہیں کھڑی ہوا کرتے، انہیں تیل لگا کر کھڑا کیا جاتا ہے. یا سبور کل صحت علیہم، اندر سے اتنے بودے ہیں کہ ذرا سی آہٹ ہوتی ہے تو ان کی جان پر بن جاتی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ پھر آئی کوئی مصیبت، کہیں اور سے پھر شاید کوئی حملے کی خبر آ رہی ہے، اور پھر کوئی جنگ ہوگی، پھر کہیں گے نکلو اللہ کے راہ. یا سبور کل صحت علیہم، اپنے اوپر ہی سمجھتے ہیں ہر آہٹ کو. ہم العدو، یہ تیسری سٹیج ہے، یہ اب اصل دشمن یہ ہے. باہر کا دشمن جو آ رہا ہے ابو جہل لشکر لے کر یا ابو سفیان لشکر لے کر، وہ اتنا خطرناک نہیں جتنے کے لیے ہے، یہ مارے آستین ہیں، یہ اندر سے ڈنک مارنے والا. ہم العدو، اصل دشمن یہ ہے. فاحذرہم، ان سے بچ کر رہو.
چوکس رہو، چوکنے رہو، چاہے معاف کرتے رہو، یہ بات دوسری ہے. حضرت مسیح کا قول آپ کو سنا چکا ہوں کہ فاختہ کے مانند بے ضرر، لیکن سانپ کے مانند ہوشیار رہو. سانپ چوکنا کتنا ہوتا لیکن سانپ ضرر بھی پہنچا دیتا. تم چوکنے تو ویسے رہو جیسے سانپ ہوتا ہے، بے ضرر ایسے رہو جیسے کہ فاختہ ہوتی ہے. حضور کی یہی شان تھی، جس نے آگے جھوٹی قدم گائے جدا اچھی کہ بھائی جاؤ ٹھیک مروت شرافت، جس پر کہ پھر اللہ کی طرف سے گرفت بھی آ گئی. اف اللہ انت لما ذنت لهم، اللہ معاف کرے آپ کو، یا اللہ نے آپ کو معاف کر دیا، کیوں آپ نے ان کو اجازت دے دی. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ. إِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ ان کو قتل کرے، گردن مارے اللہ ان کی، کہاں سے یہ پھرائے جا رہے ہیں، یعنی قسمت کی خوبی دیکھیے ٹوٹی کہاں کمن، دو چار ہاتھ جبکہ لبے بام رہ گیا. محمد کا زمانہ نصیب ہوا صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی دعوت پر لبے کہنا نصیب ہو گیا، یہ نصیب اللہ اکبر لوٹ دیکھی جائے. لیکن کہاں سے یہ واپس پھرے، کس جگہ کمن ٹوٹی ہے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولَ اللَّهِ، جب ان سے کہا جاتا آؤ بھائی غلطی مان لو، مان لو اپنی، تو اللہ کے رسول تمہارے لیے استغفار کریں گے. تو رسول کی دشمنی تو ان کی دل میں بنی ہوئی ہے، کیسے آئے. جب کہا جاتا آؤ تمہارے لیے اللہ کے رسول استغفار کریں گے اللہ سے، لَوَّوْا رُءُوسَهُمْ، وہ اپنے سروں کو مٹکا، جی آئیں گے ٹھیک ہے، ذرا میں بعد میں آؤں گا. وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ، اور آپ دیکھتے ہیں انہیں کہ وہ رک جاتے ہیں، آتے نہیں، تکبر ہے، مستکبرون. اب نبی کے سامنے جا کے روز اپنی خطاؤں کو ہم اعتراف کرتے رہے، ہماری بھی کوئی عزت نفس ہے، یہ کیا ہے جس وقت چاہا ہمیں ڈانٹ دیا، آخر یہ عزت نفس ہے ہماری بھی. سواء علیہم استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم لن یغفر اللہ لہم ان اللہ لا یہدی القوم الفاسقین. سواء علیہم استغفرت لہم ام لم تستغفر لہم، برابر ہے ان کے لیے نبی، چاہے آپ ان کو معاف فرمائیں، آپ استغفار کریں چاہے نہ کریں، لن یغفر اللہ لہم، اللہ ان کو ہرگز معاف نہیں کرے گا. اس سے اگلی سٹیج میں یہ آیت آ چکی ہے سورہ توبہ میں، استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان تستغفر لہم سبعین مرة فلن یغفر اللہ لہم. اب اے نبی ان کے لیے تو چاہے آپ استغفار کریں چاہے نہ کریں، آپ 70 مرتبہ بھی استغفار کریں گے تب بھی اللہ ان کو معاف نہیں کریں گے. اور حضور کی مربت دیکھیے، حضور فرماتے ہیں کہ اگر مجھے یہ معلوم ہوتا کہ 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرنے سے ان کی نجات ہو جائے گی تو میں 70 سے زیادہ مرتبہ استغفار کرتا. لیکن یہاں 70 مراد نہیں ہے، 70 سے مراد جتنی چاہے آپ استغفار کر لیں. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. هم الذين، اب یہ عداوت کا جو ہے ان کا جو نقشہ ہے، یہ واقعات پیش کیے جا رہے ہیں. ایک غزوے سے واپسی پر دو مسلمانوں کی بھی لڑائی ہو گئی، ایک مہاجر تھے اور ایک تھے انصاری. اب وہ پانی بھرنے پر کہیں، بلکہ ان کی بھی نہیں، ان کے خادموں کی لڑائی ہو گئی تھی. اس کو وہاں منافقوں نے اچھال دیا، مہاجرین اور انصار کا جھگڑا بنا دیا، اور کہا اس وقت آ کے عبداللہ ابن ابی نے، دیکھو تم نے اصل میں اے مدینے والو، یثرب والو، تمہاری مثال تو وہی ہے جو کہتے ہیں کہ سمن کلبک، یا کو لوگ اپنے کتے کو کھلا پلا کے موٹا کرو کہ کبھی تمہیں کاٹے گا. تم نے ان کو جگہ دی، پناہ دی، کھلایا پلایا، اب یہ تمہارے سر کو آ رہے ہیں، غریبانوں کو آ رہے ہیں. خدا کی قسم اگر ہم مدینے پہنچ گئے تو ان ذلیلوں کو وہاں سے نکال باہر کریں گے. ان کی یہ جو مہاجر کا خادم لڑے، انصاری کا خادم، ہم نے پناہ دی، اپنے ٹکڑے کھلائے ان کو، اپنی جگہ دی، اور آج یہ ہمارے سروں کو آ رہے ہیں، ہمارے منہ کو آ رہے ہیں. یہ بکواس اس نے کی. وہاں موجود تھے ایک نوجوان زید ابن ارقم، انہوں نے جا کے حضور کو بتا دیا. حضور نے بلایا، نہیں جی جھوٹ پتوں میں نے نہیں کہا، یہ چھوکرے نے پتہ نہیں کہاں سے چن لیا، یہ چھوکرا کیا ہے، یہ اب آپ اس کی بات نہ کریں میرے معاملے میں. خاموش رہے حضور.
پھر یہ آیات اتر گئی جس میں چھوکرے کو صحیح ثابت کیا کہ کہا انہوں نے یہ. تو حضور نے فرمایا کہ لڑکے کے کان نے غلط نہیں سنا تھا. لیکن ایک بات نوٹ کر لیجئے، ان معاملات میں بھی حضور کوئی اقدام نہیں کر سکے عبداللہ ابن ابی کے خلاف. یہ نوٹ کرنے کی بات ہے. یہ جو لوگ سمجھتے ہیں کہ مکمل سٹیٹ قائم ہو چکی تھی مدینے میں فوراً حضور کے جاتے ہی، بڑی حماقت کے اندر مبتلا ہے. یہ ضرور ہے کہ حضور کو وہاں ایک حیثیت حاصل ہو گئی، لیکن جو تصور ہمارا ہے اس زمانے میں سٹیٹ ریاست، ریاست میں کبھی یہ ہو سکتا ہے کہ فوج میں سے 1000 میں سے 300 بھاگ جائیں، ان سے کوئی بات پوچھ بھی نہ ہو بعد میں؟ از اٹ پاسبل؟ آج کی جدید ریاست میں کہیں یہ ممکن ہے کہ آپ کہیں اور عدالت، کسی اور عدالت میں اپنا مقدمہ لے جائیں؟ محمد کی عدالت میں نہیں جانا تھی، ہمیں تو یہودیوں کی عدالت میں جانا ہے. منافقین یہ کرتے تھے، کوئی پکڑ نہیں تھی. پکڑ کب شروع ہوئی ہے؟ فتح مکہ کے بعد. اب یہ اس کی خوش قسمتی تھی عبداللہ ابن ابی کہ اس سے پہلے یہ واصل جہنم ہو گیا خود ہی، ورنہ یہ کہ فتح مکہ کے بعد ریاست قائم ہوئی ہے. یہی وجہ ہے کہ اس کے بعد پھر جب جنگ کا اعلان ہوا ہے تو جو نہیں گئے ان سے بات پرس ہوئی ہے، حساب کتاب ہوا ہے، اس سے پہلے نہیں. تو اصل مسٹیک جو ہے عبداللہ ابن ابی کا یہاں پہ بھی خاموش. ایک موقع پر جب کہ تہمت کا معاملہ چل رہا تھا تو ایک دفعہ حضور کے زبان مبارک سے ایسے الفاظ میں نکل گئے دکھا دل کہ کیا کوئی شخص نہیں ہے کہ جو مجھے اس ایزا رسان شخص جو ایزا پہنچا رہا ہے اس کی ایزا سے بچا سکے؟ بات اندیا ظاہر تھا صاف کہ کیا کوئی شخص اس کو قتل نہیں کر سکتا. اب واقعات مختلف آتے ہیں. ایک واقعے میں تو یہاں تک آتا ہے کہ صاحب ابن معاذ موجود تھے، انہوں نے کہا کہ حضور آپ مجھے حکم دیجئے میں قتل کرتا ہوں اس کو. صاحب ابن عبادہ تھے، وہ خزرج میں سے تھے، وہ فرمایا تم یہ اس لیے کہہ رہے ہو کہ وہ خزرج کا آدمی؟ تو معلوم یہ ہوا کہ وہ جو قبائلی عصبیتیں تھیں کسی نہ کسی درجے میں ابھی موجود تھی. ایک دن میں صاف نہیں ہوتی یہ چیزیں. پھر حضرت صاحب ابن عبادہ کہتے ہیں حضور سے، حضور اس شخص کے معاملے میں نرمی کیجئے، اصل میں اس شخص کو ہم بادشاہ بنانے کا فیصلہ کر چکے تھے، اس کے لیے ہم تاج تیار کر چکے تھے، آپ آئے تو اس کے سارے خواب جو ہیں وہ بکھر گئے. اس کا ایک طرز عمل ہے، لیکن یہ کہ اس کا اثر ہے ہمارے قبیلے میں. حکمت اور مصلحت کا تقاضا یہ ہے اس کے خلاف اقدام نہ کیا جائے. یہ بات سمجھیں، ابھی ریاست اس درجے کی نہیں تھی کہ ان تمام چیزوں کو بالکل، ان مصلحتوں کو بالکل نظر انداز کرتے ہوئے جو قدم چاہے اٹھا دیں. کہ نہیں، اب کتنا بڑا کفر ان کا چلا آ رہا ہے یہاں پر. ہم الذین یقولون لا تنفقوا علی من عند رسول اللہ حتی ینفضوا. یہی ہے وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ مت خرچ کرو ان پر جو اللہ کے رسول کے گرد جمع ہو گئے ہیں. دیکھنا ان بستیوں کو تم کے ویراں ہو گئی، یہ سب بھاگ جائیں گے اگر تم ان کو اوپر خرچ نہ کرو. حتی ینفضوا، یہاں تک کہ وہ منتشر ہو جائیں. وللہ خزائن السماوات والارض، حالانکہ اصل خزانے کائنات کے آسمان اور زمین کے اللہ کے اختیار میں ہے. ولکن المنافقین لا یفقهون، لیکن ظاہر بات ہے کہ منافقین اس کا فہم نہیں رکھتے. یقولون لئن رجعنا الى المدینة لیخرجن الاعز منها الاذل وللہ العزة ولرسوله وللمؤمنین ولکن المنافقین لا یعلمون. یقولون لئن رجعنا الى المدینة لیخرجن الاعز منها الاذل، اور وہ کہتے ہیں اگر ہم مدینے لوٹ گئے، اب کیونکہ فوج واپس آ رہی تھی ایک جنگ سے، اب جب مدینے پہنچ جائیں گے تو لازمن جو عزت والے ہیں نکال باہر کریں گے ان دلیلوں کو. اور دلیل سے مطلب کمزور، دلیل کا مطلب جو ہے وہ ہماری زبان میں جو ہوتا ہے کمینہ، وہ نہیں ہے، ان کو ہم نکال باہر کریں گے. وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین، اللہ کی عزت تو اللہ کی ہے اور اہل ایمان کی ہے، اللہ کے رسول کی ہے اور اہل ایمان کی ہے. ولکن المنافقین لا یعلمون، لیکن یہ منافق جانتے نہیں. لیکن ہوا یہ کہ جب یہ قول پہنچا ہے، عبداللہ ابن ابی کے بیٹے کا نام بھی عبداللہ ہے، وہ بڑے مخلص نوجوان، خالص، صادق القول، صادق الایمان، انہیں معلوم ہے میرے باپ نے یہ کہا ہے، تو مدینے میں دروازے میں کھڑے ہو گئے، ننگی تلوار لے کر اپنے باپ سے کہا ہے کہ جب تک تم یہ نہیں مانو گے کہ تم ذلیل ہو، عزت ہے اللہ کے لیے اور اس کے رسول کے لیے اور اہل ایمان کے لیے، اس وقت تک مدینے میں گھسنے نہیں دوں گا. فریاد بھی کی، حضور سے بھی کہا، لیکن پھر کہنا پڑا اس کو کہ ہاں اللہ، اس کا رسول اور اہل ایمان عزت والے ہیں، ہم ذلیل ہیں. تب داخل ہوں گے.
یہ 8 آیات ہیں حقیقت ایمان، اس کی اصل بیماری، اس کی سٹیجز، پروگنوسس کہ کہاں تک یہ لے جا سکتی ہے بیماری، کہ رسول کا استغفار بھی مفید نہ رہے، اور تھرڈ سٹیج دشمنی پیدا ہو گئی. اب اگلی 3 آیات جو دوسرے رکوع کی ہیں اس میں اس کا علاج ہے. علاج جو ہے پریونٹیو ہوتا ہے کیوریٹیو. پریونٹیو یہ ہے کہ اس مرض کی چھوت نہ لگے، ٹیکہ لگاؤ، سمال پاکس کا ٹیکہ لگا دو، چھوت نہیں لگے گی. ایک یہ کہ اگر ہو ہی جائے تو پھر یہ ہے کہ اس کا علاج. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. أهل إيمان تمہیں غافل نہ کرنے پائے تمہارے اموال اور تمہاری اولاد اللہ کی یاد سے. وَمَنْ يَفْعَلْذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. اور جو کچھ یہ کریں گے تو وہی خسارے میں رہیں. اب ذکر سے مراد صرف وہ ذکر نہ سمجھیے تسبیح. اللہ یاد رہے، اپنا فرض یاد رہے، آدمی چاک و چوبند رہے، اپنے فرض کی ادائیگی کے لیے کمر بستہ رہے، سب ذکر میں. جہاد سے غافل نہ کر دے تمہارے مال اور اولاد، ان میں اتنا انہماک ہو جائے کہ وقت ہی نہیں، میں کیا کروں گی، وقت ہی نہیں، وقت کہاں سے آئے گا. آپ نے معبود بنا رکھا ہے اپنے سٹینڈرڈ آف لیونگ کو، سٹیٹس کو، سٹیٹس سمبل معبود ہے، اب اسی کو پوج رہے ہیں آپ. صبح سے شام اور رات کے اوقات میں بھی سوچ بچار اسی کی ہے، تب کہیں جا کر وہ سمبل جو ہے قائم رہتا ہے. تو کیسے ہوگا اس کا کیوریٹو ٹریٹمنٹ؟ وہ کیا ہے؟ دیکھیے، نفاق الف اس میں ڈال دیجئے، انفاق یہ اس کا علاج ہے. انفاق خرچ کرو، خرچ کرو. نفاق کا اصل سبب کیا ہے؟ دنیا کی محبت. دنیا کا محبت کا سب سے بڑا مظہر کیا ہے؟ مال کی محبت. اور علاج بالمثل یہ ہوگا، مال نکالو نکالو، یہ ہے اس کی اصل علاج. جیسے سورہ حدید میں ہم نے پڑھا تھا کہ زمین کے اندر حل ترانا پڑے گا. حل کیا ہے؟ ان المصدقین والمصدقات واقرضوا اللہ قرضا حسنا یضاعف لهم ولهم اجر کریم والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک هم الصادقون. یہ گند نکال تو دل سے، پھر ایمان کا بیج پڑے گا تو لہلائے گی کھیتی، پھر صدیقیت کی طرف جاؤ چاہے شہادت کی طرف. یہ تمہاری استاد تباہ ہے. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. وانفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. خرچ کر دو اس میں سے جو کچھ ہم نے تمہیں دیا اس سے پہلے پہلے کہ تم میں سے کسی کی موت کا وقت آئے. فیقول، پھر وہ اس وقت کہے، رب لولا أخرتني إلى أجل قريب، پروردگار اسے ذرا اس دیر کے لیے مؤخر کر دے. فَأَصَّدَّقَ وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ، تو میں بڑی تصدیق کروں گا اور خیرات و صدقات سارا کچھ دے دوں گا اور میں بالکل صالحین میں سے ہو جاؤں گا. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا، جب کسی جان کا وقت آ جائے گا، وقت معین، پھر اللہ اسے کسی صورت موقف نہیں کرے. قوموں کی اجل تو پھر بھی مؤخر ہوئی ہے، قوم یونس کی ہو گئی ہے، لیکن یہ کہ انفرادی اجل کبھی مؤخر نہیں ہوتی. واللہ خبیر بما تعملون، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے. اب یہ تو تھا منفی نفاق. مثبت ہے ایمان. ایمان کے سلسلے میں جو باتیں سورہ حدید میں آئی تھیں، اب یہ پوری سورت، وہاں جو آیا تھا قتال اور جہاد اور حدید، یہ ساری چیزیں آئی تھیں نا، انزلنا الحدید اور انبیاء کے بعثت کا مقصد، وہ سارا مضمون سورہ صف میں آ چکا ہے. اس کے لیے کیسے انسان آئیں گے، وہ سورہ جمعہ میں آ چکا ہے. سورہ حدید میں بھی آیا تھا، هو الذی ینزل علی عبده آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور، وہی ہے اللہ جو نازل کر رہا ہے اپنے بندے پر آیات بینات تاکہ وہ نکالے تمہیں اندھیروں سے روشنی کی طرف. لیکن سورہ تغابن میں ایمانی مباحث ہوئی، جامع ترین سورت ہے. میں حیران ہوں میں
چاہتا تھا کہ ایک ایک گھنٹے میں تین تین سورتیں ہوں، دو دو بھی نہیں ہو پا رہی ہیں. لیکن ایک بات یہ ہے کہ سورہ حدید کے بعد نمبر دو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سورہ مبارکہ بھی اللہ نے مجھے عطا کی. اس کے اسرار و رموز، اس کا نظم اس قدر واضح اللہ کے فضل و کرم سے ہے. آپ بھی نوٹ کر لیجیے، اس میں صرف اشارات ہو سکتے ہیں. دو رکوع ہیں، 10 آیتیں اور 8 آیتیں. پہلے رکوع کی 10 آیتوں میں 7 آیتوں میں نریشن ہے ایمان کی، ایمان یہ ہے یہ ہے یہ ہے یہ ہے. اور 3 آیتوں میں بڑی زوردار دعوت ہے، پس لاؤ ایمان، مانو ان باتوں. دوسرے رکوع کی 8 آیتوں میں سے پہلے 3 میں ایمان کے ثمرات بیان ہوئے، پہلے 5 میں. ایمان حقیقی اگر ہے تو اس کا یہ ثمرہ ہے، یہ ثمرہ ہے، یہ ثمرہ ہے. اس درخت میں اگر آم کا درخت صحت مند ہے تو آم لگتے ہیں کہ نہیں؟ تو ایمان کا درخت صحت مند ہے اگر تو اس میں کوئی ثمرات لگیں گے، کوئی پھل لگیں گے کہ نہیں؟ یا چھوڑ لیے تو وہ درخت، وہ پھل کون سے ہیں؟ کچھ داخلی پھل ہیں جو انسان کے اندر کھلتے ہیں پھول، کچھ باہر ہیں جو ظاہر ہوتے ہیں. اور پھر آخر میں 3 آیتوں میں زوردار دعوت ہے کہ ان تقاضوں کو پورا کرو.